پاکیزگیوں کا میرے رب نے وہ غلاف چڑھایا کہ اس نور مصطفیٰ کو اللہ نے حضرت آدم میں جب رکھا تو اس نور نے رانائیاں بکھیری چمک بکھیری ہر طرف جلدے بکھیرے یہی نور مصطفیٰ پھر شیش میں آگیا تو چمک بڑھ گئی یہی نور مصطفیٰ حضرت نوح میں آیا تو چمک اور بڑھتی گئی اس نور مصطفیٰ کو جب حضرت ابراہیم میں دیکھا گیا تو آگ گلزار ہوتی نظر آئی اسی نور مصطفیٰ کو جب حضرت اسماعیل میں دیکھا گیا تو حضرت اسماعیل کے گلے پر چھری نہ کاٹتی ہوئی نظر آئی اس نور کو رب جلال نے ایسی کرم نوازی کے ساتھ بھیجا پاک پشتوں سے پاک رحموں میں منتقل ہوتا ہوتا یہ نور حضرت عدنان میں آیا عدنان سے نور مصطفیٰ ماد میں آیا ماد سے نور مصطفیٰ نزار میں آیا نزار سے مدر میں آیا مدر سے الیاس میں آیا الیاس سے مدرکہ میں آیا مدرکہ سے خزیمہ میں آیا خزیمہ سے کنانہ میں آیا کنانہ سے نظر میں آیا نظر سے الیاس میں آیا الیاس سے فہر میں آیا فہر سے مالک میں آیا مالک سے نور مصطفیٰ لوئی میں آیا لوئی سے نور مصطفیٰ قاب میں آیا قاب سے نور مصطفیٰ مرہ میں آیا مرہ سے نور مصطفیٰ قلاب میں آیا قلاب سے نور مصطفیٰ قصی میں آیا قصی سے نور مصطفیٰ عبد مناف میں آیا عبد مناف سے نور مصطفیٰ ہاشم میں آیا ہاشم سے نور مصطفیٰ عبد المطلب میں آیا عبد المطلب سے نور مصطفیٰ حضرت عبداللہ میں آیا حضرت عبداللہ سے نور مصطفیٰ سجدہ آمینہ میں آیا سجدہ آمینہ سے جب نور مصطفیٰ کا ظہور ہوا تو زمین و فلک سما کو سبق مشرق و مغرب شمال و جنوب پہاڑ سمندر دریا ہر ہر مخلوق آواز دے کر پکار اٹھی لوگوں کرم بن کر عطا بن کر سخا بن کر وفا بن کر ارے خدا کا نور اترا ہے محمد مصطفیٰ بن کر اس نور مصطفیٰ میں رب الجلال نے جب ایسا کمال کا وہ تقدس کا وہ پاکیزگی کا سلسلہ رکھا تو پھر میرے مصطفیٰ کی جب جلوہ گری ہوئی پھر زمانے کا رانگنا بدلے تو اور بنے کیا عزیزانِ گرامی قدر پھر او گھڑیاں یا گئیاں میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے میلاد والیا نور مصطفیٰ کا اظہار ہویا سیدہ آمینہ پاک فرما دیا نے خرج منی نور فرمایا ہے نور نکلی آئے حضرات قرآن دا تے حضرت سیدہ آمینہ دا فرماد اللہ کے پڑھ درا اللہ دا قرآن دا نور کھلی آئے سیدہ آمینہ پاک فرما دیا نے زمانہ پھکار اٹھیا نورِ اصلی چند کے غائب اندھیرا ہو گیا اس حمد جو دل چڑھے ہتھاں دے اندر چڑھے اور مصطفیٰ دی عظمتیں چڑھے گلی گلی سجا کے جلوس دے اندر نعرے مار کے مصطفیٰ دی عظمتیں دیا کھڑائے تبلی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنیا میں کلمہ دیا جب یہ پڑھنا لیکن ایک بڑی دیر تا خواب ہے میرے ذہن دے اندر اس خواب دی بنو کی تو وجہ نہیں پہ ملی اس خواب دی تعبیر سمجھ نہیں پہ آدھی میرے مصطفیٰ نے فرمایا میرے کو پوچھ لے عرض کی دی لجبالا ایک دن گھر دے اندر میں آرام پہ کرنا عام الفیل والا شالے اس شال دا آغازے کچھ دن گزرے ہاتھیاں والا باندیا ہویا اب ابیلہ کو رب نے ہاتھی مروائے تھوڑا جا وقت گزریا لجبالا میں ایک خواب دکھی آئے کعبت اللہ دے قریب تو نور نکلی آئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پچھلے بھی سبحان اللہ
عبد اللہ دے قریب تو نور نکلی آئے لجبالا یو نور میں دیکھتا جانا اکھاں کھول کے اس نور نو دیکھیا نہیں جانا اینا نور اینا نور خدا کی غیرت نے ڈال رکھے ہے تجھ پہ 70,000 پردے جہاں میں لاکھوں ہی دور بندے جو ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا او نور مصطفیٰ میرے مصطفیٰ دا جدی کوئی تاب نہیں لا سکدا لیکن رب نے حجاب پا کے اے جدا سونا چہرہ بنا چھڑیا ہے ویکھن والا ویکھ ویکھ کے تھکدا نہیں رجدا نہیں ویکھ ویکھ کے جدوں بڑا ویکھ لیندا ہے پھر آندا ہے لجوالا دو اکھاں نے انہاں نال میں کتنا ویکھاں سلطان العارفین بولیا فرماندے نے تن میرا حضرت خالد بن سعید عرض کر رہے ہیں آقا میں نے وہ نور دیکھا جس کی تاب نہیں لا سکتا تھا میں وہ نور بلند ہوتا گیا بلند ہوا وہ اتنا بلند ہوا کہ آسمان تک وہ نور چلا گیا آقا پھر میں نے اس نور کو دیکھا وہ پھیلنے لگا اتنا پھیلا کہ مشرق و مغرب روشن ہو گئے اس کا جھکاؤ میں نے دیکھا یہ یثرب کی جانب تھا آقا یہ نور میں نے دیکھا میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو سلام نے ایک دل چھوڑ کے مسکرائے حضور مسکرائے کہ مصطفیٰ مسکرا پڑے حضرات بندہ بڑا سونا ہوئے نا بڑا سونا ہوئے شکل رون والی بنائی ہوئے تو سونا نہیں لگتا جڑا ایڈا سونا ہوئے حسن جڑا ہے نا وہ مسکران نال زیادہ ہو جاتا ہے تصویر کھچن لگا نہیں بندہ آتا ہے تھوڑا جا مسکراؤ جی ہستا بندہ سونا لگتا ہے جڑا عام سونا ہوئے وہ ہستا بہت سونا لگتا ہے جڑا سونا ہی ایڈا ہوئے جدے سونے اڑ دیا قسم رب اٹھاوے جو اتنا پیارا ہو اتنا سونا ہو جس کے حسن کو دیکھتے ہوئے بڑے بڑے کہہ اٹھے وہ احسن من کا لم ترکت تو عینی آقا میں نے آپ جیسا سونا تو دیکھا ہی کوئی نہیں
جو اتنا سونا ہو کہ جس کو دیکھ کر جبریل جیسے کہے قلبت مشارق الارض ومغاربها، آقا میں نے مشرق و مغرب کو کھنگال کھنگال کے دیکھا ہے، الٹ پلٹ کے دیکھا ہے، میں دعوے سے کہتا ہوں نہ اتنا سونا کوئی ہے نہ اتنا اونچا کوئی ہے. جو اتنا سونا ہو اس کے حسن کو دیکھ کر دیکھنے والوں کا انداز یہ ہوتا ہے کہ جب وہ چہرہ مصطفیٰ کو دیکھتے ہیں. اور یہ علماء نے لکھا، کہتے ہیں حضور کے پاس، توجہ رکھنا ذرا جملہ دیکھو، حضور کے پاس بالفرض کوئی بھی معجزہ نہ ہوتا تو مصطفیٰ کے سچے ہونے کے لیے نبی کا چہرہ ہی کافی ہے. دلیل کے طور پر، معجزے کے طور پر میرے نبی کا حسن، میرے حضور کا چہرہ ہی بڑا ہے. چہرے کا حال یہ ہوتا ہے جو ایک دفعہ دیکھ لیتا ہے. سبحان اللہ، دیکھنے والوں نے بڑے بڑے انداز بنائے اور جب آ کے ایک نظر، اب یہ بڑی لمبی بات نکل جائے گی، جو حضور کے چہرے کو دیکھ لیتا ہے اس کا انداز ہی الگ ہو جاتا ہے. وہ دیکھ کر کہنے پہ مجبور ہو جاتا ہے والذی نفسی بیدہ وہو عندہ احسن وہو عندی احسن من القمر. یہ چہرہ جو حضور کا چہرہ ہے، یہ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں یہ تو چاند سے بھی سونا ہے. کہنے والوں نے حضور کے چہرے کا حال دیکھا تو یہ انداز بنایا. اور بعض دیکھنے والے جب چہرہ مصطفیٰ دیکھتے تھے نا، تو دیکھتے ہوئے حیرت میں مبتلا ہو کر دیکھتے جاتے اور کہتے جاتے یہ چہرہ ہے کہ انوار دو عالم کا صحیفہ. اگر کوئی ادب والا ہے تو سبحان اللہ کہہ دے. دیکھ کر چہرہ مصطفیٰ حیرت میں مبتلا یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے کہ یہ چہرہ ہے کہ انوار دو عالم کا صحیفہ. آنکھیں ہیں کہ بحرین تقدس کے نبی ہیں، یہ ماتھا ہے کہ وہ حضب کی تجلی کا ورد ہے، عارض ہے کہ وہ فجر کی آیت کی امی ہے، کیسو ہے کہ وہ لیل کے بکھرے ہوئے سائے، ابرو ہے کہ توسین شب قدر کھلے ہیں، قد ہے کہ نبوت کے خط و خال کا معیار، بازو ہے کہ توحید کی عظمت کے علم ہے، گردن ہے کہ برفر کے زمین اوج سوریا، لب صورت یاقوت شعاؤں میں دھلے ہیں، باتیں ہیں کہ طوبا کی چٹکنی ہوئی کلیاں، ہر لہجہ ہے کہ یزدان کی زبان بول رہی ہے. پسینہ جمیلا نبو موڑ دیتا، محمد بنا کے قلب توڑ دیتا. چہرہ مصطفیٰ میں وہ تاب ناکیاں، وہ رانائیاں حضور کے چہرے. ایسا کرم نوازی والا حضرت خالد بن سعید کہتے حضور میں نے وہ نور دیکھا جو پھیلتا جاتا ہے. اس کے پھیلنے کا انداز یہ تھا کہ جیسے جیسے دن گزرتے جاتے، والآخرت خیر لک من الاولی، اس نور میں جس طرح بلندی آتی جاتی اس طرح اس میں چمک بھی آتی جاتی. عزیزان گرامی قدر، بڑے حیرانوں کے خالد بن سعید حضور نے سامنے خواب بھی سنا دے جی تو خواب پورا ہو گیا. میرے نبی مسکرا کے فرمانے دے اے خالد بن سعید میں تینوں اے دسنا چاہتا جس نور نو خواب جوے کے تو حیرانے اللہ دی عزت دی قسم اے او نور تیرے نبی محمد دا نور اے اے نور میرا نور اے زمانے دے میرے مصطفیٰ دے نور دا جدو ڈنگا بجے آئے اس دور تو لے کے اج دے دور تک اے پکار کوئی پیندی اے کملی والا باہر آ جائے آنکھوں تبلی والا گیا تھا تھا سویرا. یہ لائٹ آئی میں دیکھ دے ہو، یہ اجالے میں دیکھ دے ہو، زمانے سے رب نے تارے نیوے کر کے روشنی بتا کے زمانے والے انہوں نے دسیا ہے تبلی والا یا ایوہ النبی
دے غلامو اے شیر تسا سنے نے کلام تسا سنیا اے سارے کلام اپنی جگہ تے انہاں کلاماں دیاں بڑیاں شاناں نے بڑے مقام والے کلام نے لیکن آ میں کلام سناوا اس مصطفیٰ دا جس زبان دیاں قسماں میرا رب اٹھاوے جس زبان دے قصیدے میرا رب سناوے جس زبان دی عظمت میرا رب بڑھاوے مما ینتقو عن الہوی وهو كذلك وآدم اصطفاه الله وهو كذلك.